أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا بن مانگے دینے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ ویل لکل ہمزہ لمزہ، ہلاکت ہو ہر غیبت کرنے والے سخت عیب جو کے لیے، الذی جمع مالا وعددہ، جس نے مال جمع کیا اور اس کا شمار کرتا رہا، يحسب أن ماله أخلده، وہ گمان کیا کرتا تھا کہ اس کا مال اسے دوام بخش دے گا، كلا لينبذن في الحطمة، خبردار وہ ضرور حطمہ میں گرایا جائے گا، وما أدراك ما الحطمة، اور تجھے کیا بتائے کہ حطمہ کیا ہے؟ نار الله الموقدة، وہ اللہ کی آگ ہے بڑکائی ہوئی، التي تطلع على الأفئدة، جو دلوں پر لپکے گی، إنها عليهم مؤصدة، یقیناً وہ ان کے خلاف بند رکھی گئی ہے، في عمد ممددة، ایسے ستونوں میں جو کھینچ کر لمبے کیے گئے ہیں،